جب ان قرآن شریف کی صورت میں آئے تھے تو ایک مقدسہ پڑھا گیا قبول فرما سرکار دو عالم خلیل جسم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قبول فرما صحابہ صحابیہ تابعین تبع تابعین اہم کرام مستفید کرام کے بارے میں قبول فرما سیدی مرشدی قدبی جدی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں قبول فرما مولا رمضان کے بحر و بہار کے بدولت اس کاروبار میں برکت عطا فرما رحمتی عطا فرما مولا کاروباری مسائل کو آسان عطا فرما کاروباری مسائل کو مشکل کر مولا اسے دور عطا فرما خوب راحت عطا فرما مولا اس جگہ میں اس دکان میں سکون عطا فرما اطمینان عطا فرما چین عطا فرما بے چینی بے سکونی بے اطمینانی سے دکان کو اس جگہ سے محفوظ عطا فرما مولا تجارت کرنے میں بہترین شوق عطا فرما تجارت کرنے میں بہترین جذبہ عطا فرما تجارت میں بہترین عزم و حوصلہ عطا فرما مولا عز و جل کم ہمتی کم پستی کو دور عطا فرما مولا عز و جل آگے بڑھنے کا بہترین شوق عطا فرما مولا مارکیٹ کے لین دین میں آسانی عطا فرما مارکیٹ کے لین دین کی مشکلات کو دور عطا فرما ان اللہ رزق من یشاء بغیر حساب کا صدقہ عطا فرما ان اللہ و رزاق ذو القوۃ المتین کی بے حساب فیض و برکات سے مالا مال عطا فرما رمضان کے تصدق مولا ہماری دعاؤں کو قبول عطا فرما مولا خوب تجارت میں خیر و برکت کا نزول عطا فرما گھر میں برکت عطا فرما نماز و روزہ کو قبول عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا مولانا محمد ایک سمت علی ایک سمت عمر ایک سمت علی ایک سمت عمر سیدی قیدر عثمان عمر